ماشي ما شاء موسوس علمائی کرام مشرائے صاحب گرو نظیر صاحب ہوئے مہمان پردہ نشین خواتین اسلام السلام علیکم الحمدللہ وکفا وسلام علی الذین صفا اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسوله النبی الامین المکین المدین الکریم ونحن ولا ذلك لمن الشاهدین وشاکرین وسامعین والحمد للہ رب العالمین یا رسول اللہ انظر قالانا اللہ سبحانہ اللہ سبحانہ اننی فی بر غم مبرکن خزتی سہیل لنا اشکارنا غوث اعظم میری دگری کو بنانے والے رب کے محبوب سبحان اللہ سبحانہ والے صلی اللہ علیہ وسلم علوپے جاتے ہوئے غلام آ کے بچا لو آقا کشتی ملت بیضا کے تیرانے والے غوث اعظم بمنے بے سر و ساما مدد قبلے دی مدد کعبے امام مدد رحم کن یا سید جینا مدد پر منو بے قصور لا چارو غریبا مدد حضرت کی محترم آج ہمارا نہایتی ادب و احترام کے ساتھ ایسی پاکیزہ جگہ پہ پاکیزہ لوگوں کے درمیان تشریف فرما ہے کہ یقین بات دیگرے جب میں ان حضرات کا نام لے کر ان کی توصیف بیان کروں تو کافی وقت لگے گا لیکن تھوڑی دیر کے لیے میری گفتگو کو آپ سنجیدگی کے ساتھ سماعت فرما لیں تو انشاءاللہ تعالی یہاں سے آپ کو پیری یا مریدی کے تعلق سے کچھ حاصل ہوگا اور انشاءاللہ یہاں سے کچھ دے کر کے آپ کو پھیلیں گے آئیے ہمارا آپ سب سے پہلے اپنے نبی کی بارگاہ میں محبت سے درود پاک کا نذرانہ پیش کریں باواز بلند پڑھیں اللہم صلی اللہ سیدنا و شفینا نبینا مولانا محمد و بارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم و سلام علیہ وسلم یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم شوکت شاہی نتاد خسروی لے جائے گا شوکت شاہی نتاد خسروی لے جائے گا تم کو جنت میں فقط عشق نبی لے جائے گا پیار سے کہہ دیجئے سبحان اللہ شوکت شاہی نتاد خسروی لے جائے گا تم کو جنت میں فقط عشق نبی لے جائے گا اور تھام لے احمد رضا کا مسلک حق تھام لے احمد رضا کا مسلک حق تھام لے باغ جنت میں تجھے مسلک یہی لے جائے گا باغ جنت میں تجھے مسلک یہی لے جائے گا اور جس کے سینے میں جلے گا علم قرآن کا چراغ جس کے سینے میں جلے گا علم قرآن کا چراغ باپ ماں کو خلد میں بیٹا وہی لے جائے گا باپ ماں کو خلد میں بیٹا وہی لے جائے گا حضرات آج ہم اور آپ یہاں پر محبت میں بیٹھے ہوئے ہیں آج ہم ایک ولی کامل کی محبت میں بیٹھے ہیں یقیناً کوئی کلکتہ کی سرزمین سے آیا ہے کوئی بمبے کی سرزمین سے سفر کر کے آیا ہے کوئی کانپور سے آ رہا ہے تو کوئی الہ آباد سے آ رہا ہے کوئی مہاراشٹر سے آ رہا ہے تو کوئی پنجاب سے آ رہا ہے ہر علاقے سے آنے والا محبتوں کا گلدستہ لے کر کے محبوب کی محبت میں مچلتا ہوا نظر آتا ہے یقیناً ہر شخص یہاں پر جو ہے محبت